فرح سوال کر رہی ہیں کہ میک اپ کرنے کے بعد جب وضو کریں تو آیا وہ وضو ہو جاتا یا نہیں ہوتا؟ بقیہ ویڈیو دیکھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کریں, رحم ٹی وی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں, شکریہ. تو بڑا اچھا سوال کیا. ظاہر ہے کہ خواتین عام طور پہ میک اپ کرتی ہیں اور میک اپ کرنے کے بعد پھر نماز کا وقت ہے, وضو کرنا ہے تو کیا کریں, میک اپ اتاریں یا ایسے وضو ہو جاتا ہے؟ تو اس کا جواب یہ, اصل میں میک اپ جو فل میک اپ کے اندر بہت سے میک اپس ایسے ہیں جن کی تہہ لگ جاتی ہے, اس کی باقاعدہ تہہ لگ جاتی ہے. جب تہہ لگ جاتی ہے تو اب آپ جب پانی مارتے اپنے چہرے پہ تو وہ تہہ لگنے کی وجہ سے پانی جلد تک پہنچتا نہیں ہے, اس لیے آپ کو باقاعدہ جو ہے میک اپ صابن کے ذریعے سے اس میک اپ کو اتارنا پڑے گا, تب جا کے آپ کا وضو ہوگا. آئی لیش وغیرہ لگا لیں یا اسی طریقے سے چہرے کے اوپر بہت سی چیزیں لگاتے ہیں یا ہونٹ کے اوپر جو ہے انسان جو ہے وہ لپسٹک وغیرہ لگاتا ہے, تو بہت سے میک اپ کی ایسی چیزیں ہیں, ایسے اجزاء اس میں ہوتے ہیں جو تہہ بن جاتی ہے. تہہ بننے سے ایسے پانی ڈالنے سے وہ ہٹتی نہیں ہے اور جلد خشک رہتی ہے, اور ایک بال برابر بھی اگر خشک رہ گیا تو وضو ہوتا نہیں ہے. لہٰذا میک اپ کے بعد جو ہے باقاعدہ صابن کے ساتھ منہ دھو کے میک اپ کو صاف کریں, اب آپ کا وضو صحیح ہوگا اور اس کے مطابق نماز ادا ہوگی.